अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, पीपीएस की यूट्यूब चैनल से मैं हूं जुनैद आलम। व्यूअर्स, आज हम लोग मौजूद हैं इत्तेहाद टाउन की लोकेशन पे। लाहौर वैसे तो बहुत ज़्यादा एक्सपेंड हो चुका है, बहुत सी सोसाइटीज़ लाहौर में आ चुकी हैं, लेकिन इत्तेहाद टाउन फेज़ 1 इन सब सोसाइटीज़ में यूनिक है क्योंकि इसकी एक्सेस अप्रोच बहुत बेहतरीन है। शहर में मौजूद ये सोसाइटी है जो कि बेहतरीन स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंगली इत्तेहाद डेवलपर्स की मैनेजमेंट ने डेवलप किया है। इसी लोकेशन पे सुमित हाइट के नाम से एक मेगा प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ है जो कि इस लोकेशन की डिमांड भी थी, यहाँ की ज़रूरत भी थी, और इसी बात के मद्देनज़र सुमित मैनेजमेंट ने डिसाइड किया कि इस जगह पर प्राइम लोकेशन पर अपनी हाइट लॉन्च करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं खालिद भाई जो कि सीईओ सुमित स्टेट हैं, और इनसे हम लोग बात करेंगे इनके प्रीवियस हिस्ट्री के बारे में, प्रोजेक्ट की लोकेशन के बारे में, प्रोजेक्ट की एलिवेशन भी डिस्कस करेंगे, और इस सराउंडिंग में इन फ्यूचर क्या बेहतरीन कम्युनिटी आबाद होने जा रही है कमर्शियल कॉन्टेक्स्ट में, इस बारे में भी ओवरव्यू लेंगे। कैसी तबीयत खालिद भाई? अल्लाह का शुक्र जी। तो इस प्रोजेक्ट को आप लोगों ने जब प्लान किया तो इस विसिनिटी में आपने क्या यूनिकनेस देखी जो इस जगह पर आपने प्रेफरेंस? हमने जुनैद भाई जो मैं अक्सर ये बात हम बीइंग अ रियल्टर भी जो है ये सुनते भी रहे हैं डेवलपर से और इस मार्केट में कि किसी भी प्रोजेक्ट को लॉन्च करना है या उसमें इन्वेस्ट करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो 3 मेन इंग्रेडिएंट्स हैं, नॉर्मली एक डायलॉग यूज़ होता है लोकेशन लोकेशन लोकेशन। तो सर हमने सबसे पहले तो लोकेशन को जो है वो असेस किया कि लोकेशन जो है वो हमारी रीज़नेबल होनी चाहिए, अच्छी होनी चाहिए। उसी कॉन्टेक्स्ट में हमने इत्तेहाद टाउन को जी चूज़ किया। राइवन रोड जो है इस वक्त इसकी इम्प्लिकेशंस आज से 10-15 साल हम पीछे जाएँ तो बहुत कम थी, सो बहुत बढ़ चुकी हैं। तो यहाँ पर तकरीबन को 15 लाख के अराउंड इसकी सराउंडिंग में राइवन रोड पूरी की जो है लोग रेजिडेंट्स जो हैं वो रिहाइश पजीर हैं। एक्टिविटी हमें दिन ब दिन बढ़ती नज़र आ रही है। ऑलमोस्ट ये कोई तकरीबन को 20-24 किलोमीटर्स का ठोकर से लेके ठोकर न्याज बे से राइवेंट रोड का टोटल स्पैन है और राइवेंट तक ये जाती है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में हमें और राइवेंट रोड की अगर मैं एक और आपको कनेक्टिविटी के हवाले से इंपॉर्टेंस में आपको बताऊं तो यहाँ से सिर्फ 2 मिनट की ड्राइव के ऊपर, जहाँ इस वक्त हम इत्तेहाद टाउन फेज़ 1 में बैठे हुए हैं, 2 मिनट की ड्राइव पे मोटरवे का हमारा जो है वो इंटरचेंज और हमें एक्सेस मिलती है। 5 मिनट की ड्राइव पे आपको लाहौर केनाल रोड मिलती है, लाहौर मुल्तान रोड मिलती है। इधर हम तकरीबन अपोजिट साइड पे 10 मिनट की ड्राइव पे अगर हम जाएं तो राइवेंट रोड पे ही इंटरचेंज है रिंग रोड का लाहौर। इसके अलावा हमारी अब्दुलसत्तार ईदी रोड, एलडीए से जो हमारी रोड यूसीपी को जा रही है, वापडा टाउन और अदरवाइज़, तो इसकी कनेक्टिविटी जो है वो इस वक्त लकीली जो है वो बहुत ज़बरदस्त बन रही है और हम इसको इस वक्त ऑलमोस्ट लाहौर का सेंटर कह सकते हैं। तो इस कॉन्टेक्स्ट में राइवेंट रोड हमें बहुत समझ आई, और राइवेंट रोड पे इत्तेहाद टाउन जितना शानदार तरीके से लोकेटेड है तो और जितनी ज़बरदस्त डेवलपमेंट इत्तेहाद टाउन वाले कर रहे हैं और जितनी अच्छी फैसिलिटीज़ इन्होंने दी हैं, जितने अच्छे डेवलपमेंट स्टैंडर्ड्स ये लोग दे रहे हैं, ये राइवेंट रोड पे मेरा ख्याल है इस वक्त टॉप नॉच जो सोसाइटीज़ हैं उसमें वन ऑफ द टॉप नॉच सोसाइटी इत्तेहाद टाउन है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में हमने जो है वो राइवेंट रोड को पहले देखा, फिर इत्तेहाद टाउन हमें समझ आया। और इत्तेहाद टाउन के अंदर भी मैं आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट जो है वो बताऊँ, ठोकर न्याज बेग से लेके और जो हमारा रिंग रोड का जो इंटरचेंज है, इस पूरी राइवेंट रोड पे एक ही मैकडॉनल्ड्स है जनाब आला, वो इत्तेहाद टाउन फेज़ 1 में मौजूद है। एक ही अल-फतेह है जो इत्तेहाद टाउन फेज़ 1 में मौजूद है। एक ही हमारा जलाल सन्स है, वो भी यहाँ पर मौजूद है। KFC यहाँ पर आ रहा है। तो ये दर हकीकत जो डाउनटाउन राइवेंट रोड का बनने जा रहा है वो हमें नज़र आ रहा है या बन चुका है ऑलमोस्ट। अल-फतेह यहाँ मौजूद है, हमें ये लग रहा है कि वो इत्तेहाद टाउन जो है वो बनने जा रहा है। और इसी जो है कमर्शियल हब के अंदर हमने जी अपनी जो पहला प्रोजेक्ट इंशाल्लाह वो हमने इसी के अंदर प्लान किया। वेरी नाइस। अब हम लोग बात करें स्पेसिफिकली सुमित हाइट की, तो ये टोटल कितने एरिया पे आप लोगों ने डिफाइन किया? ये जुनैद भाई ये तकरीबन 44 मरले, 2 कनाल 4 मरला ये लैंड है इसकी। और हम लकी रहे जी, हमें 3 साइड ओपन प्लॉट मिला। कॉर्नर का ये प्लॉट है, 3 साइड ओपन है। फ्रंट प्लॉट का फिर हम एक दफ़ा फिर लकी रहे, ज़बरदस्त इसका फ्रंट है। 180 फीट का इसका, 180 फीट का फ्रंट, 55 फीट स्टैंडर्ड हमें डेप्थ मिल गई, जिसकी वजह से हमारे लिए अरेंजमेंट जो है इसके अंदर करना आसान हो गया जो हमारी यूनिट्स हैं उसकी। और इसके साथ ये जो है जी एलडीए हमें इसमें अलाउ करता है 120 जो फीट की हाइट, तो 10 स्टोरी ये बिल्डिंग इंशाल्लाह बनाने जा रहे हैं। राइट। और एक खास बात, आप लोगों ने इसकी जो एलिवेशन है वो बहुत ही खूबसूरत डिफाइन किया है, इसके पीछे क्या राज? एलिवेशन जी मेरी ख्वाहिश थी कि मैं अपना पहला जब प्रोजेक्ट करूं तो मैं क्लासिकल जो एलिवेशन या विक्टोरियन स्टाइल आप कह लें, अभी स्पेनिश विलाज हम देखते हैं तो वो मुझे फैसिनेट करते थे। और मेरा ये ड्रीम था कि मैं जब अपना पहला प्रोजेक्ट करूं तो हम अपने शौक़ के मुताबिक और इंटरेस्ट के मुताबिक करें। तो हमने जी आप अभी देखेंगे इंशाल्लाह, आपको जैसा आपने देखी बल्कि,
تو ہماری کوشش ہے کہ یہ سرائیونٹ روڈ پہ آپ کو اس طرح کی ایلیویشن، یا شاید لاہور میں کہوں گا کہ کرنٹلی جو اس وقت ہمارے پروجیکٹس بک رہے ہیں، شاید سب سے آپ کو انٹرسٹنگ اور جو مزیدار لوکیشن میں کہوں گا وہ آپ کو ہماری نظر ہے. ویری رائٹ جی، ماشاء اللہ بہت خوبصورت ایلیویشن ہے. اب ہم لوگ بات کریں اگر اس میں اس کا آپ نے جو کمرشل یونٹس ہیں وہ کن فلورس پہ ڈیفائن کیے ہیں، اور ریزیڈینشیل یونٹس میں کون سے فلورس ڈیزگنیٹڈ ہیں، اس میں کیا کٹنگز ہیں اس حوالے سے؟ میں آپ کو ساری اس کی ارینجمنٹ بتا دیتا ہوں جی. ہم نے چونکہ الفتح ہماری بالکل سراؤنڈنگ میں ہے، میکڈونلڈز ہے، برانڈز اور آ رہے ہیں، تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے، اور فیوچر کو فورسی کرتے ہوئے ہم نے جو ہے وہ گراؤنڈ اینڈ فرسٹ فلور جو ہے وہ ڈیڈیکیٹ کر دیا، گراؤنڈ ود فرسٹ پلس فرسٹ فلور. یہ ایک سنگل یونٹ ہم نے اس طرح ڈیزائن کیا ہے فار کمرشل آؤٹ لیٹس، جس میں ہمیں یہ لگتا ہے کہ کل کو یہاں پہ بینکس، ایون کافی شاپس آ سکتی ہیں، کیفیز آ سکتے ہیں، ریسٹورینٹس آ سکتے ہیں. تو ہم نے جو ہے گراؤنڈ اینڈ فرسٹ فلور پہ یہ تقریباً 7 مرلہ جگہ بن جاتی ہے، 7.5 مرلہ. یہ ہمارے کمرشل آؤٹ لیٹس ہیں جی. اس کے اوپر جو ہمارا سیکنڈ فلور ہے وہ ہم نے، چونکہ یہاں پہ کارپوریٹ کی ایکٹیویٹی، آئی ٹی سے ریلیٹڈ ایکٹیویٹی اتحاد ٹاؤن کے اندر بھی آلریڈی ہو رہی ہے، اور ہمیں لگتا ہے کہ سائٹ کے اوپر ڈیفینیٹلی پورے پاکستان میں بڑھ رہی ہے. تو اس کانٹیکس میں ہم نے جی ایک کارپوریٹ فلور جو ہے وہ اس میں ایڈ کیا ہے، وتھ سیپریٹ انٹرنس اور لفٹ اینڈ اسٹیئرس کا جو ہے اس کی ارینجمنٹ کی ہے. تو ہمارا جو سیکنڈ فلور ہے وہ کارپوریٹ آفس کے لیے ہم نے ڈیڈیکیٹ کیا ہے. تھرڈ آنورڈز 9th فلور تک جی ہماری ریزیڈینشیل ایکٹیویٹی ہے، جس میں ہم 1 بیڈ آفر کر رہے ہیں، اسٹینڈرڈ اسٹوڈیو آفر کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ 2 بیڈ ہم آفر کر رہے ہیں. رائٹ. اور اس میں ایک جو بہت ابھی ایک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے ہمارے اینڈ یوزر کی کہ امینٹیز آپ لوگ کون سی آفر کرنے جا رہے ہیں، اور کس لوکیشن پہ امینٹیز ملیں گی اس پروجیکٹ؟ ہم جی امینٹیز جو ہیں وہ اسٹینڈرڈ امینٹیز ہیں. چونکہ یہ 2.25 کنال کا پروجیکٹ ہے، یہ بہت بڑی جو ہے وہ اسپیس ایریا نہیں ہے، تو اس میں جو میکسیمم امینٹیز ہو سکتی تھی وہ ہم نے اس کے اندر ایڈ کی ہیں، جس میں ہمارا روف ٹاپ ریسٹورینٹ ہے، ہمارا 24/7 وائی فائی ہے. پھر ہم نے پارکنگ کو جو ہے اسموتھ کرنے کے لیے پارکنگ فیسلٹی کو ویلے سروس ہم نے انشاءاللہ ہم 100% جو ہے وہ دینے جا رہے ہیں. اس کے ساتھ جی ہم جو ہے پاور بیک اپس یہاں پر ملیں گے. اس کے علاوہ ہم پریئر ایریا ایک پراپر ڈیڈیکیٹ کر رہے ہیں، اسپیس فار پریئر ایریا ایز ویل ایز جم. تو یہ جو آپ کہہ لیں کہ مین، اور اس کے علاوہ ہماری یہ 2.25 کنال کی بلڈنگ میں 3 ہائی سپیڈ ہماری جو ہیں فل سائز ایلیویٹرز انشاءاللہ ہم اس کے اندر انکارپوریٹ کر رہے ہیں جی ساتھ. خالد بھائی، ہمارے جو اوورسیز کسٹمرز ہوتے ہیں ان کا ایک بڑا سیریس کنسرن ہوتا ہے کہ ہماری جو پراپرٹی ان فیوچر آن گراؤنڈ آئے گی، اس کی جو پراپرٹی مینجمنٹ ہے، ٹیننٹ کیئر کمپنی، وہ آیا آپ خود ڈیل کریں گے یا بالکل لاوارث رہ جائیں گے؟ دیکھیں، یہ آپ کا بڑا اچھا کویشچن ہے، بڑا پریکٹیکل جی. اس وقت یہ بہت بڑا ایشو ہے، کیونکہ ہائی رائزز لاہور ورٹیکل چلا گیا، ہائی رائزز اس وقت بن بھی رہی ہیں، اور اب فیوچر میرا خیال ہے لاہور میں آئی ہے ہائی رائزز کا. تو اس میں جو ون آف دا مین جو پرابلمس کہہ لیں یا ہرڈلس کہہ لیں آفٹر ڈلیوری جو کسٹمرز فیس کرتے ہیں، وہ اس میں ایک ہے جی رینٹ کیسے مینیج ہوگا فار اوورسیز کلائنٹس، اسپیشلی میں یہ بات کر رہا ہوں ان کے کانٹیکس میں. دوسرا کہ اگر ہم نے سیل اس کو کرنا ہے تو اس کو ہم دوبارہ سیل کہاں پہ کریں گے، کس کو کریں گے، کیسے کریں گے، بینگ اوورسیز کلائنٹ. تو ہم نے جی چونکہ ہمارا اپنا اللہ کا شکر ہے پچھلے 8 سال سے ہم اپر ٹیئر میں ایز سیلز اینڈ مارکیٹنگ جو ہے وہ ہم پارٹنرز ہم کام کر رہے ہیں. تو ہم اس کے لیے بالکل ایک اسپیسیفک ڈپارٹمنٹ اپنا جو ہے وہ ریڈی کر رہے ہیں، جس میں ڈیورنگ سیلز ایون، یعنی ڈیورنگ دا جو ہمارا پیمنٹ پلان جو چل رہا ہے انسٹالمنٹس کا، اس ٹینیور میں بھی اگر کوئی جو ہے کسٹمر ہمیں یہ کہیں کہ جی میں ری سیل میں انٹرسٹڈ ہوں اور ایگزٹ لینا چاہتا ہوں، تو ان کو ہم ری سیل کی سروسز بھی انشاءاللہ پرووائڈ کریں گے. اور ساتھ جب یہ ڈیولپ ہوتا ہے تو رائمنڈ روڈ پہ اس وقت سپلائی بہت کم ہے، آپ کو پتہ ہے، ڈیمانڈ جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. یہاں پہ جتنے ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس ہیں اور ادروائز ہم نے دیکھا کہ پیچھے جو ٹاؤنز ہیں اس میں ہاسٹلس کی بھرمار ہے. تو رینٹ پراسپیکٹس تو آلریڈی بہت اچھے ہیں، اور ہم پراپر رینٹ مینجمنٹ سروسز انشاءاللہ دیں گے جی. رینٹ پہ ٹیننٹ کو لے کے آنا، اس کو اور اس سے جو بھی باقی سارا رینٹ کو مینیج کرنا اور کسٹمرز تک پہنچانا، وہ انشاءاللہ بڑا اسموتھ ہے. ویری نائس جی، ماشاءاللہ آپ نے سبھی چیزیں بہت اچھی طرح آلریڈی پلان کی ہوئی ہیں. ہمیں بائی دا اینڈ پلیز اگر آپ پرائسز کا اوور ویو بھی ایک دے دیں ریفرنس کے لیے. ہماری کمرشل یونٹس کی پرائس رینج کس بریکٹ میں چلے گی، آفیسز کی پرائس بریکٹ کس رینج میں چلے گی، اور اپارٹمنٹس کی کیا پرائسز ہوں گی؟ میں ابھی وہ 100% تو میں ریویل نہیں اس کو ایز سچ کر رہا جی. ابھی ہم چونکہ میرا یہ ہے کہ ہم لانچ انشاءاللہ کرنے جا رہے ہیں ود ان اے منتھ. میں آپ کو ایک آئیڈیا سے دیتا ہوں کہ ہم کمپیٹیٹیو ہیں جی، ناٹ ایون ود رائیونڈ روڈ. جو پراپرٹیز ہیں اس وقت جتنی بھی اویلیبل ہیں یا جتنے ہائی رائزز یہاں پہ موجود ہیں، اور بلکہ ہم بحریہ جو سب سے زیادہ اس وقت ہائی رائزز کی جہاں پہ ایکٹیویٹی ہو رہی ہے، آپ یہ سمجھ لیں کہ ہم بحریہ ٹاؤن جو کہ ہم سے تقریباً 15-20 کلومیٹر یہاں سے آگے ہے،
تو ہم لوکیشن میں یہ سمجھتا ہوں کہ رائمنڈ روڈ اور ہماری جو لوکیشن ہے اتحاد ٹاؤن کی وہ بیریئر سے بہتر ہے، تو ہم کمپیٹیٹیو ریٹس میں ہوں گے اراؤنڈ، آپ یہ سمجھ لیں کہ کوئی 18 سے 22 ہزار کے اندر، جو کہ اسٹینڈرڈ اس وقت چل رہا ہے، کوئی ہم ایکسٹرا آرڈنری جو ہے وہ چارج نہیں کریں گے. یہ جی ہمارا ریزیڈینشیل میں ہوگا اراؤنڈ، ہمیں لگتا ہے کوئی 30,000 پلس مائنس ہم جائیں گے کارپوریٹ آفس میں، اور 50 to 55,000 جو ہے وہ ہم بڑا ریزنیبل جو ہے انشاءاللہ وہ ہم کمرشل. تو ویورز یہ تھا ایک بہترین پروجیکٹ جو کہ رائون روڈ کی بہت ہی پرائم لوکیشن اتحاد ٹاؤن فیز 1 میں لانچ ہوا ہے. ابھی ہم لوگ اجازت لیں گے خالد بھائی سے. خالد بھائی بہت شکریہ آپ کے ٹائم کے لیے. تھینک یو سو مچ. تو آپ اس پروجیکٹ کو ضرور ویوز کنسیڈر کریں فور دا پرپز آف انویسٹمنٹ، یا فیوچر میں ایک بہترین پراپرٹی کے مالک بن کے یہاں پہ اکاموڈیشن کرنے کے لیے، جو کہ ایل ڈی اپرووڈ جگہ ہے، اور جس کی سراؤنڈنگ میں اگر رینٹل کانٹیکس میں دیکھیں تو یونیورسٹیز کی پیراڈائز ہے. آلریڈی یہ شہر میں لوکیشن فال کرتی ہے، اس کے بالکل اپوزٹ سائڈ پہ جوہر ٹاؤن ہے، اور اس کے نیئر بائی لوکیشن ٹوٹلی آباد ہے. اس بہترین لوکیشن کے حوالے سے، انویسٹمنٹ کے حوالے سے، وزٹ کے حوالے سے آپ لوگ اینی ٹائم مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اس حوالے سے میں آپ کو اسسٹ کروں گا. ابھی اس ویڈیو میں اپڈیٹ تھی. اللہ حافظ.